शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, एक अहम तरीन टॉपिक, एक अहम तरीन गुफ्तगू जो बहुत ज़रूरी है ज़िक्र करना कि ख़वातीन का पर्दा कितना है और किस किस से कितना कितना उसका हिजाब ज़रूरी है। ये मसाइल बहुत ज़्यादा इस माशरे में फैल चुके हैं कि ख़ातून अपना पर्दा सही नहीं रखती और ये बहुत बड़ा गुनाह है और ये फ़साद की इब्तदा यहाँ से स्टार्ट होती है कि उसका ख़ातून का पर्दा सही नहीं होता। कुछ तफसील है वो इंशाअल्लाह हम डिस्कस करते हैं। मियाँ बीवी के दरमियान कोई पर्दा नहीं है। मियाँ बीवी आपस में हैं, घर में हैं, उनका कोई पर्दा नहीं है। वो एक दूसरे के तमाम आज़ा को, जिस्म को देख सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है। और मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए बिल्कुल हलाल हैं और उनका आपस में कोई पर्दा नहीं है। महरम के सामने फ़कत जिस्म के शर्मगाह का पर्दा है। महरम के सामने जैसे कि बहन हैं, भाई हैं, मसलन कि ख़ातून के लिए भाई है, वालिद है, चचा है, दादा है, मामू है या उसका बेटा है, वो उसके सामने मसलन कि दुपट्टा उसने नहीं पहना हुआ, गला नज़र आ रहा है, उसके बाजू नज़र आ रहे हैं, वज़ू कर रही है मसलन घर में और भाई है या वालिद है या चाचा है वो घूम रहे हैं, या मसलन कि उसके पाँव और टखने हत्ता के उसकी घुटने वगैरह तक भी अगर नज़र आ रहे हैं, तो उसके लिए हराम नहीं है कि वो उसने अपने चचा या भाई या बेटे के या मसलन के मामू के सामने उसने अपने बाजू क्यों निकाले हैं या उसका गला क्यों नज़र आ रहा है। ये एक अखलाकी रिवायात हैं, अखलाक है कि हमारे माशरे की बेटी, बहन, माँ जब कोई महरम भी घर में दाखिल होता है तो वो सर पे दुपट्टा कर लेती है। ये अखलाकियात हैं और यहाँ लोग मराज उज़ाम तक को गालियाँ दे देते हैं। हम तो एक छोटे से अदना से तालिब इल्म हैं, गुज़श्ता कुछ दिनों से हमारे ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पे गालियाँ दी गई हमारे क्लिप को शेयर करके, ये जिनसी मसाइल बताते हैं। तो क्या हम अपनी तरफ से बताते हैं जिनसी मसाइल? हमारा मकसद है शरीयत बताना। हर छोटे बड़े को शरीयत का इल्म होना चाहिए कि हलाल क्या है और हराम क्या है। जो लोग गालियाँ देते हैं ना उनको दाढ़ी का पता है, ना उनको नमाज का पता है, ना उनको दीन का पता है, फ़कत बैठे हैं मराज उज़ाम के ख़िलाफ़। हलाल हराम का पता नहीं है। घर में तो वो अपने आप को दीनदार बनाते हैं और बाहर उनकी हालत क्या होती है। हर किसी को इल्म है कि कौन कितने पानी में है। खुदारा ऐसा काम ना करें कि आपस की सफ़ों में भी इख्तलाफ पैदा हो जाए। हमने कभी किसी मोमिन की दिल आज़ारी नहीं की। और आप माँ बहन की गालियाँ शुरू हो जाते हैं उस शख्स को जो दीन बताता है और शरीयत बताता है। तो अपना किबला दुरुस्त कर लें। जो आप लोग मिंबरों पे लेके आते हैं, दाढ़ी नहीं उनकी, गाने की तर्ज पे कसीदे पढ़ रहे हैं, जो कर रहे हैं आप अपने घरों तक महदूद रखें, हमें कोई एतराज़ नहीं। लेकिन मिंबर हुसैन की तौहीन ना हम बर्दाश्त करेंगे, ना किसी मर्जे की तौहीन हम बर्दाश्त करेंगे। इसका हम हर प्लेटफार्म पर इंशाअल्लाह जवाब देंगे। उलमा सीरत आले मोहम्मद बताते हैं और उनके साथ चलना हमारा फ़र्ज़ है, क्योंकि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का फरमान है। अपने उन्होंने ज़ाहिरी हयात मुबारका में भी यही तलकीन की है कि यही हमारे लिए हुज्जत हैं, आप लोग इनके साथ चलें, यही हुज्जत हैं। उलमा हुज्जत हैं, वो असहाबे कराम अहले बैत के हुज्जत थे। उनके हयात मुबारका में भी जो दूर दराज इलाकों में बैठ के लोगों को मसाइल शरिया बताते थे, जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के दीन से वाकिफ़ थे। तो आइए देखिए फिर आयतुल्लाह सैयद अली सिस्तानी पूरी दुनिया पर उनके हुकूमत है और उनके एक फतवे से दुनिया डरती है। आज भी वो किराए के घरों में बैठे हैं, कोई लग्जरी गाड़ियाँ नहीं हैं उनकी, कोई लग्जरी मकानात नहीं है, कोई मोमिनीन का पैसा वो ज़ाय बर्बाद नहीं कर रहे। तो ऐसी चीज़ों से इज्तनाब करना चाहिए। जो किसी इमाम की, नायब इमाम की मसनद पे बैठे हैं या उलमा हैं या तालिब इल्म हैं, आप उनको गालियाँ देते रहें। महरम के सामने यही पर्दा है। ख़ातून अगर वज़ू कर रही है, बाजू उसने निकाले हुए हैं, दुपट्टा नहीं पहना हुआ, तो उस पर हराम नहीं है। उसने जिस्म छुपा लिया है, काफ़ी है। उसका जिस्म वैसे भी हमारा माशरे में जो अच्छा एक शलवार कमीज़ है ख़ातून का, घर के लिए वो लिबास काफ़ी है, वो बेहतरीन लिबास है। लेकिन एक तहज़ीब है, जिस तरह हमारे लिए हलाल है कि हम जाएं किसी महफिल में, दोस्त बैठे हों, उनसे गप शप करें, तालियां बजाएं। अमूमी लोग तो ऐसे करते हैं।
ہمارے لیے بھی حلال ہے، لیکن ہم اس امام کے لباس میں، اس طالب علم کے لباس میں ہم جا کے وہاں تالیاں نہیں بجا سکتے، ہے ہمارے لیے حلال۔ تو ہمارے ملت کی بچیاں اور مائیں بہنیں بھی، ان کے لیے بھی حلال ہے کہ وہ ایک شلوار قمیض میں گھر میں گھومتی رہیں، حتیٰ کہ وہ تنگ لباس ہی کیوں نہ ہو، جس میں اس کے محاسن نہ نظر آئیں، اتنا ٹائٹ نہ ہو، لیکن چھوٹا لباس ہے، گھر میں وہ گھوم سکتی ہے، لیکن اس کا ایک تہذیب ہے، اس کا ایک تمدن ہے کہ وہ دوپٹہ کرتی ہے، یا بھائی کی یا بیٹے کی یا والد کی نظر نیچے ہوتی ہے۔ تو یہ ایک تہذیب ہے، یہ اخلاق ہے، یہ سیرت اہل بیت ہے۔ تو یہ ہم حلال حرام بتاتے ہیں۔ باہر کے معاشرے میں انسان اور ہو، گھر میں اور ہو، اور پھر جب اپنے آپ کو وہ کچھ ثابت کرنا چاہے تو کسی کی ماں بہن ایک کر دے اور اس کو وہ کہے کہ میں بڑا حبدار اہل بیت ہوں۔ تو خدا را ایسی چیزوں سے اجتناب کرے، اپنی عاقبت تو کم از کم درست کر لے۔ نامحرم سے مکمل جسم چھپائے گی سوائے چہرے کے اور کلائیوں کے۔ خاتون کا جو نامحرم سے پردہ ہے، محرم ہم ذکر کر چکے ہیں تفصیل سے، بیٹا، باپ، بھائی، چاچا، ماموں، تایا، نانا، نانی، نانا، دادا، یہ خاتون کے محرم ہیں۔ باقی دیور ہے، باقی جو رشتے ہیں، کزن ہیں، یہ سب نامحرم ہیں۔ سسر بھی خاتون کا جو ہے وہ محرم ہوتا ہے، وہ سسر گھر میں ہے، اگر خاتون مثلاً کہ دوپٹہ نہیں بھی کرتی یا عمومی کام کاج میں مصروف ہے، اس نے بازو بھی اوپر کیے ہوئے ہیں، تو کوئی حرج نہیں ہے، گھوم سکتی ہے۔ ایک شرط یہ ہے کہ اگر محرم کے سامنے بھی آپ کا لباس تنگ ہے، چھوٹا ہے، اور وہ شہوت کا سبب بن رہا ہے، جیسے کہ معاشرہ بگاڑ کا شکار ہو گیا، معذرت چاہتا ہوں، معاشرہ جس طرح اختلافی چیزیں دیکھ دیکھ کے، ایسی چیزیں دیکھ دیکھ کے بگاڑ پیدا ہو گیا، تو پھر خاتون کے لیے واجب ہے کہ ممکن ہے کہ آپ کے نعوذ باللہ من ذالک سسر کی، کسی کی، آج کل معاشرہ خراب ہو گیا، کسی پر بھی اتنا آنکھیں بند کر کے ٹرسٹ کرنا ممکن نہیں رہا۔ ہم کسی کی ذات پر اعتراض نہیں کریں، نہ کسی رشتے کو ہم پامال کریں، لیکن اگر فیل ہوتا ہے خاتون کو کسی اپنے رشتے کی بھی دید خراب ہو گئی ہے، لحاظ ختم ہو گیا، تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے حجاب کو مکمل رکھے۔ تنگ لباس پہننا جائز نہیں ہے، باہر کہیں بھی اپنے محرم کے علاوہ، اپنے شوہر کے علاوہ خاتون زینت بھی نہیں کر سکتی، زیب و آرائش نہیں کر سکتی، تنگ لباس بھی نہیں پہن سکتی، اور جاذب نظر لباس نہیں پہن سکتی۔ یہ معاشرہ خصوصاً اس چیز کی طرف چلا گیا ہے کہ خواتین کہیں بھی میٹنگز میں جاتی ہیں، کہیں بھی باہر جاتی ہیں، آؤٹنگ پہ جاتی ہیں، کہیں فنکشن اٹینڈ کرنے، محفل ہے، شادی ہے وغیرہ ہے، جاذب نظر لباس اور اس کے اوپر ہلکا سا سکارف مکنا لے لیا کہ میں نے تو شرعی پردہ کیا ہوا ہے، ایسا جائز نہیں ہے، کیونکہ اس سے آپ کے باڈی کے اعضاء بھی نظر آ رہے ہیں، آپ نے ٹائٹ لباس پہنا ہوا ہے، دوسرا جاذب نظر ہے، آپ کا میک اپ، آپ کی اٹریکشن جو ہے وہ غیر محرم کو آپ کی طرف اٹریکٹ کر سکتی ہے، تو یہ کرنا بھی جائز نہیں ہے۔ سب سے بہتر لباس یہ ہے کہ خاتون اپنے آپ کو عبایا میں رکھے، یا اتنا کھلا چیسٹر پہنے کہ اس کی زینت یا اس کی چیزیں نامحرم کو نظر نہ آئیں۔ جرابیں پہننا ضروری ہے، ہمارا معاشرہ جرابیں خواتین پہنتی ہی نہیں ہیں اکثر مقامات پر، حتیٰ کہ یہاں زیارات پہ بھی آئی ہوئی تھیں تو ان کی جرابیں نہیں ہوتی۔ جرابیں پہننا بھی ضروری ہیں، نامحرم جب آپ کے پاؤں دیکھے گا تو آپ کے لیے وہ باعث عذاب بن جائے گا۔ حج و زیارات پر خصوصی خیال رکھیں، یہ ایک بہت ہی ضروری میں ریکویسٹ کرنے جا رہا ہوں اپنی مومنات سے، بہنوں سے، اپنی ماؤں سے، اپنی بچیوں سے، کہ خدا را آپ حج پہ جاتی ہیں، عمرہ کرنے جاتی ہیں، یا زیارات پہ جاتی ہیں۔ سعودی عرب کے معاشرے کی اور ان کی تہذیب کی، ثقافت کی ہم داخلی طور پہ جو بھی ہم گلہ کریں، لیکن ظاہری طور پہ ان کی خواتین کی آنکھیں فقط نظر آ رہی ہوتی، تو ہمیں بھی ظاہری لباس ان کا دیکھنا ہے کہ وہ جس طرح وہ لوگ اسلام کو جو بھی ان کا نظریہ ہے، لیکن وہ ظاہری طور پہ ان کی خواتین، حتیٰ کہ ہماری مومنات بھی ہیں سعودی میں، شیعہ بھی ہیں ماشاءاللہ کافی، سب کا لباس اتنا بہترین ہے کہ فقط ان کی آنکھیں نظر آ رہی ہوتی، اوپر سے انہوں نے مکمل کالی عبایا، کالا سر پہ سکارف وغیرہ کیا ہوتا ہے۔ تو جب آپ حج عمرہ پہ جائیں تو خدا را اپنے ملک کی، اپنے ملت کی، اپنے مذہب کی پاسداری کر رہی ہوتی ہیں آپ، تو جرابیں پہنیں، چیسٹر کھلا پہنیں، سکارف صحیح لیں، اوپر سے عبایا ہو سکتی ہے تو وہ لیں، اپنے لباس کو مکمل رکھیں۔ اسی طرح آپ زیارات پہ آتی ہیں، ایران چلے جائیں، عراق آ جائیں، ٹھیک ہے ان لوگوں کے لباس میں اب تنگی آنا شروع ہو گئی ہے، لیکن آپ لوگوں میں ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہر قافلے سالار کا فرض ہے کہ وہ ایک عبایا رکھے،
تاکہ یہاں جب حرم میں خاتون انٹر ہوتی ہے اس کا حجاب مکمل نہیں ہوتا، اس کو عبایا حرم کی طرف سے دی جاتی ہے کہ جب وہ زیارت سے نکلے گی واپس کر دے گی۔ یہ توہین ہے آپ کی کہ آپ کو حرم کی مینجمنٹ سکھا رہی ہے کہ آپ کا حجاب مکمل نہیں ہے۔ تو آپ اپنے حجاب کو مکمل رکھیں، آپ چیسٹر پہنیں، بڑا مکنہ لیں۔ سیرت اہل بیت یہی ہے کہ خواتین کا مکنہ اتنا بڑا ہو کہ اس کا سینہ اس مکنے میں چھپ جائے۔ تو یہ چیزیں ہیں، اور درخواست کروں گا مومنین سے، ہمیں دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا، اور جو ہمیں گالیاں دیتا ہے آپ اس کو گالیوں کا جواب کبھی نہ دیں، یہ ہماری درخواست ہے۔ ہم ان کو جس طریقے سے نرمی سے سمجھا سکتے ہیں کوشش کرتے ہیں، سمجھاتے ہیں۔ باقی ہم حق بتا رہے ہیں، حق بتاتے رہیں گے، چاہے وہ کوئی بھی مسئلہ ہو، جنسی مسئلہ ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، اہل بیت علیہ السلام نے سب بتا دیے۔ وسائل الشیعہ جو لوگ اعتراض کرتے ہیں انہیں میں دعوت دوں گا کہ وسائل الشیعہ کتاب پڑھیں، پھر آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی کہ اہل بیت علیہ السلام نے کیا کیا بتا دیا، آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ مومنین سے ملتمس ہوں، ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ والحمدللہ رب العالمین۔